मैं 16 साल की हुई तो मेरी अम्मा ने एक अजीब हरकत करना शुरू कर दी। शाम को जैसे ही अब्बा काम से आते, मेरी अम्मा वॉशिंग मशीन लगाकर घर के कपड़े धोने लग जाती। मैं हैरान होती क्योंकि मेरी अम्मा धुले हुए कपड़ों को सारी रात वॉशिंग मशीन में साफ करती रहती है और सुबह जब अब्बा काम पर चले जाते हैं तो अम्मा सोने के लिए कमरे में चली जाती है। एक दो बार अब्बा ने इस बात पर बहुत झगड़ा किया कि मैं तुम्हारा शोहर हूँ, मुझे भी वक्त दिया करो, मगर अम्मा ने तो घर में हंगामा खड़ा कर दिया और अब्बा से कहा कि मैं जिंदगी भर तुमसे कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहती। फिर अम्मा ने जबरदस्ती अब्बा की दूसरी शादी करवा दी, मगर अपनी आदत ना बदली। मुझे बड़ा गुस्सा आया कि अम्मा ने इस उम्र में अब्बा की दूसरी शादी करवा दी है। एक रात हकीकत जानने के लिए मैं अब्बा के कमरे में छुप गई, मगर उस रात मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा जब अब्बा ने, मेरा नाम फरवा है, हम सब हमारे खानदानी घर में रहते थे जहाँ मेरा भाई, मेरी दादी, मेरे अम्मी और अब्बू रहते थे। हमारे घर का माहौल बहुत अच्छा था। मेरे अब्बू मुझे बहुत ज्यादा प्यार करते थे, उनको बेटियों से बहुत प्यार था, लेकिन मेरी अम्मी को मेरे बाबा से कोई लगाव नहीं था। वो रात होती तो मेरे बाबा से भागने लगती थी, उनके कमरे में जाने से इनकारी हो जाती थी, वॉशिंग मशीन लगाकर धुले हुए कपड़ों को फिर से धोना शुरू कर देती और सुबह तक सोने के लिए अपने कमरे में ना जाती। जब अब्बा ने इस बात पर झगड़ा किया तो अम्मा ने उन्हें ये कहना शुरू कर दिया कि मैं तुम्हारी दूसरी शादी करवा दूंगी। और एक दिन मैंने उनको मोहल्ले की एक औरत से ये बात करते हुए भी सुन लिया और मैं सोचने लगी कि मेरी अम्मा दुनिया की पहली औरत थी जो मेरे बाबा की दूसरी शादी करवाने के लिए मरी जा रही थी। हमारे घर कभी कोई बेवा औरत आ जाती तो अम्मा उससे कहती कि मेरे शोहर से शादी करोगी, जबकि वालिद साहब में कोई कमी नहीं थी। देखने में भी वो बहुत खूबसूरत लगते थे, उनकी कमाई भी अच्छी थी और घर में कभी गुस्सा भी नहीं करते थे, और सबसे बड़ी बात कि उनकी पसंद की शादी थी। लेकिन फिर भी मेरी माँ उनकी दूसरी शादी करवाना चाहती थी। मेरी उम्र 16 साल थी और मेरा एक छोटा भाई भी था। पहले पहल हमें लगा कि अम्मी मजाक कर रही हैं। मैंने बाबा से कहा कि अम्मी ऐसी बातें क्यों कर रही हैं, हमें दूसरी माँ नहीं चाहिए। बाबा ने कहा कि वो मजाक करती हैं, लेकिन ये मजाक तो शिद्दत अख्तियार कर गया था जब एक दिन अम्मा ने अब्बा की दूसरी शादी के लिए एक बेवा औरत को ढूंढ ही लिया। अम्मी ने घर में भी सबको इस बात से आगाह कर दिया था, लेकिन मेरी दादी ने कहा कि कैसी बातें कर रही हो, क्यों अपना घर बर्बाद करना चाहती हो। तब अम्मा कहने लगी, नहीं, मैं तो बहुत खुश हूँ, अल्लाह का बड़ा करम है, मेरा शोहर जमील भी बहुत अच्छे इंसान हैं, आपने उनकी बहुत अच्छी तरबियत की है, उन्होंने आज तक मुझसे ऊंची आवाज में बात तक नहीं की। मेरी दादी ने कहा कि जब इतने कसीदे पढ़ रही हो अपने शोहर के, तो फिर उसकी शादी क्यों करवा रही हो। तब अम्मी कहने लगी, ये मेरी मर्जी है, मैं अपने शोहर की दूसरी शादी करवाना चाहती हूँ और मैं ये करवा कर ही रहूंगी। उस दिन तो अम्मी की लड़ाई भी हुई। बाबा ने कहा कि तुम्हें क्या मसला है, मैं दूसरी शादी नहीं करना चाहता, तुम क्यों मेरे पीछे पड़ी हो, अगर तुम्हें कोई मसला है तो बता दो, मैं वो मसला हल कर दूंगा। यूं तो तुम बच्चों को भी टेंशन में डाल रही हो, उनको दूसरी माँ नहीं चाहिए और मुझे भी दूसरी बीवी नहीं चाहिए, मैं तुम्हारे साथ बहुत खुश हूँ। अम्मी ये बात सुनकर बोली कि हाँ हाँ, तुम्हारे तो मजे लगे हुए हैं, मेरी जिंदगी बर्बाद हो रही है। अम्मा की इस बात पर बाबा हैरान हुए। उन्होंने कहा कि क्या जिंदगी बर्बाद हो रही है तुम्हारी, यहाँ तक कि मैंने घर के कामों के लिए तुम्हें नौकरानी भी रखवा कर दी है, मगर तुम खुद ही घर के काम करती रहती हो। बच्चे बड़े हो गए हैं, कौन सा तुम हर साल बच्चा पैदा करती हो। खानदान से अलग तो मैंने तुम्हें सालों से रखा हुआ है, ज्वाइंट फैमिली सिस्टम भी नहीं है, फिर क्यों बर्बाद हो गई हो। तुम्हारी जिंदगी का क्या मसला है, और अगर तुम्हें कोई मसला है तो अपना मसला हल करो। आज तो बाबा गुस्से ही हो गए थे क्योंकि बात ही अम्मी ने ऐसी कर दी थी, लेकिन अम्मी की तो एक ही बात थी कि बस तुम्हारी शादी करवाऊंगी तो मेरी जिंदगी में सुकून आएगा। तुम्हारे साथ मैंने ये साल किस तरह गुजारे हैं मैं ही जानती हूँ, मैं इंसान हूँ, कोई जानवर नहीं हूँ। बाबा ने भी वही कहा जो सब कहते थे कि दुनिया की पहली औरत हो जो खुद अपने हाथों से अपना घर बर्बाद करना चाहती हो, मेरी शादी करवाना चाहती हो। पता नहीं किसने तुम्हारा दिमाग खराब कर दिया है। क्या तुम्हारी कोई दोस्त है जिसकी तुम दोस्ती में आकर अपना शोहर कुर्बान करने के बारे में सोच रही हो।
میری ماں نے کہا کہ اللہ کرے کہ میری کوئی ایسی دوست ہوتی، تب میں پہلی فرصت میں ہی اس سے تمہاری شادی کروا دیتی۔ ابھی تو مسئلہ یہی ہے کہ لڑکی نہیں مل رہی ہے، لیکن میں بھی آرام سے نہیں بیٹھوں گی، جو مجھے کرنا ہے میں کر کے ہی دم لوں گی۔ بابا نے کہا کہ ہماری بیٹی فروا 16 سال کی ہو گئی ہے، اب بیٹی کی شادی کے بارے میں سوچو، میری شادی کا خیال دل سے نکال دو۔ امی نے کہا کہ پہلے تمہاری شادی کروں گی، اس کے بعد میں اپنی بیٹی کے لیے رشتہ تلاش کروں گی۔ جس دن امی رات کو واشنگ مشین نہ لگاتی، اس دن وہ میرے کمرے میں سو جاتی تھی اور صبح صبح اپنے کاموں میں لگ جاتی تھی۔ اگر کبھی وہ جا کر بابا کے کمرے میں سو بھی جاتی تو صبح اٹھ کر رو ہی رہی ہوتی تھی، لیکن کسی کو بھی وجہ نہیں بتاتی تھی، اور امی نے بالآخر میرے والد صاحب کی دوسری شادی کروا ہی دی۔ میرے ابا کی دوسری بیوی کی عمر بھی میری امی جتنی تھی، اس کی شادی ہوئی تھی لیکن وہ بیوہ ہو گئی تھی، اس کا کوئی بچہ بھی نہیں تھا۔ اب جب شادی ہوئی تو بابا نے ایسی شکل بنا رکھی تھی کہ جیسے وہ بالکل بھی شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، لیکن میرے ابا اور امی کی محبت کی شادی تھی۔ اس محبت کی شادی میں مرد عورت سے واقعی اتنا زیادہ جڑ جاتا ہے کہ وہ دوسری عورت کے بارے میں نہیں سوچتا۔ پر امی نے ضد کی بھوک ہڑتال کی اور بابا پر امی نے ظلم کر ہی دیا۔ شادی کی رات امی نے خود اپنی سوتن کو کمرے میں بٹھایا، بابا کو ہنس کر کہا کہ جاؤ جاؤ، باہر کیوں بیٹھے ہو؟ بابا کہنے لگے کہ میں نہیں جاؤں گا۔ میری ماں نے کہا تو پھر شادی میں نے کس لیے کروائی ہے؟ اس لڑکی کی زندگی برباد کرو گے، جانا ہے تو جاؤ، لیکن میرے کمرے میں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ امی اپنے کمرے میں چلی گئی اور دروازہ بند کر لیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد بابا باہر ہی بیٹھے رہے، لیکن باہر بہت سردی تھی، مجبوراً وہ بھی اپنے کمرے میں چلے گئے۔ میں امی کے کمرے میں چلی گئی، سوچا کہ مجھے ان کو تسلی دینی چاہیے، لیکن باہر سے منظر دیکھ کر ہی میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ امی تو بستر پر سونے سے پہلے بستر کو جھاڑنے میں لگی تھی، وہ اتنی زیادہ مطمئن اور خوش لگ رہی تھی کہ جیسے آج ان کے شوہر کی نہیں بلکہ ان کی اپنی شادی ہے اور ان کو ان کے خوابوں کا شہزادہ مل گیا ہے۔ مجھے تو یہ سب کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ امی نے سکون سے لائٹ آف کی اور سونے کے لیے لیٹ گئی۔ میں بھی وہاں سے واپس آ گئی اور اپنے کمرے میں سو گئی، لیکن مجھے یہ سب کچھ بالکل سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میری دوست میرے گھر آئی تو کہنے لگی کہ تمہاری ماں نے تو واقعی ریکارڈ قائم کر دیا ہے، ایک تو خود اپنے شوہر کی دوسری شادی کروائی، اوپر سے اتنی حسین لڑکی سے کروائی، اور پھر ان کو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ میں نے کہا یہی تو میں اپنا سر پکڑ کر بیٹھی ہوں کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ میری دوست نے کہا کہ ہو سکتا ہے میاں بیوی کے آپس کے معاملات خراب ہوں اور تم لوگوں کے سامنے وہ نہ بتاتے ہوں۔ بند کمرے میں کیا ہوتا ہے میاں بیوی کے درمیان، اس کے بارے میں کسی کو کیا پتا ہوتا ہے؟ میں نے کہا کہ یہ بات بھی ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی گھر میں اگر مسئلہ ہوا اور اتنا زیادہ مسئلہ کہ شادی کروا دی، تو پھر کم سے کم اس مسئلے کی تھوڑی بہت ہوا تو ہمیں بھی لگنی چاہیے تھی۔ امی اور ابا کے کمرے سے نہ کبھی لڑائی کی آواز آئی، نہ امی ابو نے آپس میں کبھی ایک دوسرے کو تیور دکھائے ہیں، نہ ہی ان کی باتوں سے ایسا کچھ لگا ہے۔ میں بھی کوئی چھوٹی بچی نہیں ہوں، مجھے بھی تو سب پتا ہے، جو ہونا تھا سو ہو گیا ہے۔ اب دعا یہ ہے کہ گھر کا ماحول خراب نہ ہو۔ ویسے تو سارے خاندان والے باتیں کر رہے ہیں، مجھے ان کی باتیں سن کر غصہ آ رہا ہے، لیکن میں کچھ کر نہیں سکتی۔ مگر گھر میں ایک اور عجیب کام ہونے لگا۔ جب میرے بابا میری سوتیلی ماں کے کمرے میں جا کر سوتے تو امی بہت زیادہ خوش ہوتی، یہاں تک کہ میری امی سوتیلی ماں کو رات کے برتن بھی نہ دھونے دیتی تھی۔ مجھے لگا تھا کہ اپنی سوتن لے کر آئی ہیں تو اس سے گھر کے کام کروائیں گی، ظاہر ہے اسے آرام سے بیٹھنے تو نہیں دیں گی، اس پر حکم بھی چلائیں گی، لیکن ایسا کچھ نہیں ہو رہا تھا۔ امی نے اس کو اس کے حال پر چھوڑ رکھا تھا۔ ایک دن اسے کہہ رہی تھی کہ بس میرے شوہر کو خوش رکھو اور میں نے تم سے کوئی کام نہیں کروانا۔ اس نے بھی آگے سے ہاں میں سر ہلایا، لیکن ایک دن ایسا ہوا کہ رات کو بابا نے ہم سب کو بلایا اور کہا کہ فوراً ایمبولینس کو کال کرو، ڈاکٹر کو بلاؤ، کیونکہ میری ماں بے ہوش ہو چکی تھی۔ ہم سب اس کو ہسپتال لے کر گئے۔ ڈاکٹر نے کہا کہ ان کو بہت زیادہ کمزوری ہو گئی ہے، اس لیے یہ بے ہوش ہوئی ہیں، لیکن اصل بات بعد میں پتہ چلی کہ اس رات بابا امی کے کمرے میں تھے اور وہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ لیکن جب بھی بابا دوسری بیوی کے کمرے میں ہوتے تو امی بہت زیادہ خوش ہوتی، لیکن بابا جب امی کے کمرے میں آ کے سوتے تو امی بے ہوش ہو جاتی۔
या फिर उनकी तबीयत खराब हो जाती। मुझे लगा कि शायद मेरे बाबा की गलती है, वरना कौन सी औरत इस तरह का काम करती है। मैंने खुद को एक औरत की जगह पर रखकर सोचा कि अगर मेरा शोहर मुझे प्यार भी करता है, खर्चा भी पूरा करता है, मुझसे कभी बदतमीजी से बात भी नहीं करता, तो ऐसी कौन सी बात होगी कि जिसकी वजह से मैं उसकी दूसरी शादी करवाऊंगी। पहली शादी किसी मर्द की क्यों करवाई जाती है? क्योंकि उसे शादी का शौक चढ़ा होता है। वो कहता है कि मेरी जिंदगी में कोई लड़की हो। बाबा में ऐसी कौन सी गलत बात थी? ऐसा कौन सा मसला था जिसका इलाज अम्मी ने शादी को ही समझा था? अम्मी अब्बू एक दूसरे के साथ रहते थे, खाने की बात होती तो घर की कोई चीज लाने की बात होती, यहाँ तक कि जैसे अब्बू अम्मी पहले सौदा लेने जाते थे, अब भी वैसे ही जाते थे। शाम की चाय भी सारे साथ ही पीते थे, लेकिन जैसे ही बात कमरे में जाने की आती थी, अम्मी फौरन ही हत्थे से उखड़ जाती थीं और कहती थीं कि तुम्हारी शादी किस लिए करवाई है, जाओ अपनी बीवी के कमरे में जाकर सो जाओ। वैसे मर्दों का कोई पता नहीं होता, हमेशा औरत ही मजलूम होती है। मर्द हमेशा औरत से ताकत में भी ज्यादा होता है और अक्ल में भी। हो सकता है मेरे बाबा कोई चक्कर चला रहे हों और मेरी माँ को मजबूरन ये सब करना पड़ रहा था, लेकिन सबके सामने मेरी माँ बुरी बन गई थी और मेरी माँ को मुआशरे वाले भी बहुत बातें सुना रहे थे, उन पर हंस रहे थे। खानदान के मर्द कह रहे थे कि अल्लाह ऐसी बीवी हमें भी दे जो खुद अपने हाथों से हमारी दूसरी शादी करवा दे, और औरतें कह रही थीं कि इस औरत का तो दिमाग चल गया है, ये तो पागल हो गई है। कल को यही औरत जिसको ये लाई है इसको घर से निकालकर बाहर फेंक देगी, फिर इसकी शक्ल देखने वाली होगी। एक दिन मैंने अपनी सौतेली माँ की बातें सुन ली, जो मेरी अम्मी से कह रही थी, आपके शोहर मेरा ख्याल नहीं करते, मेरी तरफ देखते ही नहीं। अगर हम साथ भी बैठे होते हैं तो आपकी बातें करते हैं। आप उनसे किस तरह मिली थी? आप दोनों एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। ये किस्सा मुझे 1000 दफा सुना चुके हैं। आखिर आपने उनकी दूसरी शादी क्यों की है? वो मेरे शोहर हैं। मुझे इस तरह की बातें अच्छी नहीं लगती। ठीक है, आप भी उनकी बीवी हैं, जिस तरह मैं उनकी बीवी हूँ, लेकिन जब वो मेरे पास होते हैं तो तारीफें आपकी करेंगे। ये बात मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। अगर आपके पास बैठकर वो मेरी बात करें तो जाहिर है आपको ये बात बुरी लगेगी। मुझे लगा कि मेरी अम्मी उसको 2-4 बातें सुनाएंगी कि अभी तो आई हो और आते ही तुम्हें तुम्हारे हक चाहिए, और जरा सी अगर उसने कोई बात कर दी तो उसमें इतना बुरा मानने की क्या बात है? आखिर मैं भी तो उनकी बीवी हूँ। लेकिन मेरी माँ तो उसका साथ दे रही थी। कहने लगी कि बात तो गलत की है उसने, मैं बात करूंगी उनसे, तुम फिक्र मत करो, बस अभी अभी शादी हुई है ना। दरअसल वो शादी नहीं करना चाहते थे। उसने पूछा कि शादी क्यों नहीं करना चाहते थे, तो अम्मी को जिस बात पर गुस्सा करना चाहिए था पर उन्होंने उस पर गुस्सा ना किया, लेकिन इस बात पर गुस्सा होकर कहने लगी कि बस नहीं करना चाहते थे। अब तुम्हें क्या हर बात बताऊं? वो पूछने लगी कि अपने शोहर की दूसरी शादी क्यों करवाई आपने? तुम्हारी आंखें नहीं है क्या? तुम खुद देख लो, अच्छा भला इंसान है। लेकिन उसने अम्मी को ये कहकर लाजवाब कर दिया कि अगर इंसान अच्छा है तो फिर आपने उसकी शादी क्यों करवाई है। एक दिन अम्मी फिर से बेहोश हो गईं, क्योंकि अब्बू उनके कमरे में गए थे। अम्मी को अस्पताल लेकर गए और डॉक्टर ने कहा कि उनकी हालत बहुत बुरी है, इसलिए उनको अस्पताल में ही रुकना पड़ेगा। सुबह तक ठीक हो जाएंगी तो वापस भेज देंगे। रात में उनके पास रही थी। मैंने अम्मी से पूछा कि क्या बात है, अब तो मुझे बता दें कि ये सब क्या हो रहा है। मैं छोटी बच्ची नहीं हूँ। जैसे ही बाबा आपके कमरे में आते हैं आपकी तबीयत खराब हो जाती है, लेकिन जब वो कमरे में नहीं होते तो आप बहुत ज्यादा खुश होती हैं, पुरसुकून होकर सो जाती हैं। मुझे ये बताएं क्या बात है? मेरी माँ ने कहा कि हर बात बताने की नहीं होती है। मैंने कहा कि अगर अब्बा आपके साथ कुछ गलत कर रहे हैं तो आपको ये बात सारे खानदान को बताकर उनकी क्लास लगवानी चाहिए थी। मैंने अपनी माँ को कहा कि आपने उनकी शादी करवा दी, लेकिन वो औरत तो कभी अपने शोहर से बेहोश होकर नहीं निकली। लेकिन मुझे उसकी समझ नहीं आती। उसका मतलब ये है कि उन्होंने किसी और पर जुल्म नहीं किया था, लेकिन उन पर कोई जुल्म हो रहा था, क्योंकि तबीयत उनकी खराब तब होती है जब बाबा उनके कमरे में चले आते थे। उनके साथ कुछ गलत होता था। मैं सोचने लगी कि वाकई ये अम्मी के साथ सब हो रहा है, लेकिन दूसरी औरत तो बहुत खुश है, उसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। लेकिन उस रात एक और अजीब काम हो गया, और वो ये
کہ میری سوتیلی ماں اپنے کمرے سے چیخیں مارتی ہوئی باہر نکل آئی اور باہر حال میں آ کر بیٹھ گئی۔ میں بھی بھاگتی ہوئی آئی اور ان سے پوچھا کہ کیا بات ہے، آپ کیوں اتنا رو رہی ہیں، کیا ہو گیا ہے، کچھ تو مجھے بھی بتائیں۔ وہ کہنے لگی کہ مجھے میرے گھر جانا ہے، خدا کے لیے مجھے میرے گھر بھیج دو، میں دوسری بار بھی طلاق لے کر بیوہ ہو جانا چاہتی ہوں اور میں بیوگی کا داغ سہ لوں گی، مگر اب مجھ سے یہ برداشت نہیں ہوتا جو میں پچھلے کئی دنوں سے برداشت کر رہی ہوں۔ میرے بھائی نے کہا کہ آپ کو اس وقت گھر کیسے پہنچا سکتے ہیں، تو وہ کہنے لگی موٹر سائیکل نکالو اور مجھے میرے گھر چھوڑ کر آؤ۔ امی چپ چاپ ایک سائڈ پر کھڑی تھی، وہ کچھ نہیں بول رہی تھی۔ اس نے کہا کہ مجھے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، بس مجھے میرے گھر چھوڑ دو، بڑی مہربانی ہوگی۔ اس نے میرے بھائی کے پاؤں پکڑ لیے کہ مجھے گھر چھوڑ دو۔ بھائی کیا کرتا، وہ موٹر سائیکل پر سوتیلی ماں کو لے کر گھر چھوڑ آیا۔ میرے لیے یہ موقع اچھا تھا، مجھے جان کر ہی رہنا تھا کہ آخر بات کیا ہے۔ میری ماں نے میرے باپ کو دوسری شادی کروا دی تھی، اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتا تھا۔ مرد دوسری شادی کرے تو سمجھ میں آتا ہے، اور عورت دوسری شادی کب تک نہیں کر سکتی، جب تک اس کا پہلا شوہر زندہ ہے، لیکن ایک عورت ایسا کیوں کرے گی؟ رات ہونے سے پہلے میں نے سارے گھر کی بجلی خراب کر دی اور سب کو یقین دلایا کہ لائٹ خراب ہو گئی ہے، پوری رات واپس نہیں آئے گی۔ میں اپنی امی کے کمرے میں ان کے کپڑے پہن کر ان کے کمرے میں چلی گئی۔ کمرے میں پہلے سے ہی اندھیرا تھا۔ بابا نے آؤ دیکھا نہ تاؤ مجھے مارنا شروع کر دیا۔ مجھے لگا کہ ان کو پتہ چل گیا ہے کہ میں نے یہ حرکت کی ہے، لیکن ان کو پتہ نہیں چلا کیونکہ وہ مجھے اپنی بیوی کے نام سے پکار رہے تھے۔ میری حالت بہت بری ہو گئی تھی، میں چیختی چلاتی بے ہوش ہو گئی۔ میں نے باہر آ کر یہ منظر سب کو بتا دیا۔ میرا تھوڑا بہت علاج کروایا گیا، میں بستر پر پڑی تھی اور ہم سب اپنی ماں کی طرف متوجہ تھے۔ جب تک بھائی واپس نہیں آیا تب تک میں نے کوئی بات نہیں کی، لیکن جیسے ہی بھائی واپس آیا میں اپنی ماں کے پاس گئی اور کہا کہ اب تو بتا دیں کہ کیا بات ہے، لیکن امی کچھ نہیں بول رہی تھی۔ بابا باہر آئے، کہنے لگے کیا ہو گیا ہے، آدھی رات کو کیوں اس طرح پریشان بیٹھے ہو؟ وہ ایسے بول رہے تھے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں ہو۔ ہم لوگوں نے امی کو اپنے پاس بٹھا لیا اور کہا کہ آج تو آپ کو ہمیں ساری بات بتانا پڑے گی، نہیں تو ہم یہیں بیٹھے رہیں گے۔ امی کی آنکھوں میں آنسو تھے اور تب انہوں نے بتایا اور ہمارے قدموں سے زمین ہی نکال دی، تمہارے بابا کو ایک بیماری ہے جس میں رات کو سونے کے بعد ان کی دماغی حالت خراب ہو جاتی ہے، وہ سب کچھ بھول جاتے ہیں اور بلا وجہ مجھے مارنا شروع کر دیتے ہیں، اور جب 1 گھنٹے بعد وہ نارمل ہو جاتے ہیں، ان کی دماغی حالت ٹھیک ہو جاتی ہے، تب وہ پیروں میں گر کر معافی مانگ لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں باہر جا کر اس بات کا ذکر کسی سے بھی نہ کروں۔ شادی کے شروع کے دنوں میں ایسا نہیں ہوتا تھا، پہلی دفعہ جب ایسا ہوا تھا تب ہماری شادی کو 7 مہینے گزر گئے تھے، پھر اس کے بعد کبھی 1 مہینہ کبھی 2 مہینے کے بعد ایسا ہوتا تھا۔ ڈاکٹر سے پوچھا تو ڈاکٹر نے مجھے اس بیماری کا نام بھی بتایا تھا، لیکن ہمارے خاندان میں کسی نے بھی اس بات کو نہیں مانا۔ میں سب خاندان والوں کو بتا کر اپنے شوہر کا مذاق نہیں اڑوانا چاہتی تھی، لیکن پھر یہ روز روز ہی ہونے لگا اور میرے صبر نے جواب دے دیا۔ میں خود غرض ہو گئی تھی، سوچا کہ ان کی شادی کسی اور کے ساتھ کروا دوں گی، کیونکہ یہ رات کو میرے کمرے میں ہی سویا کرتے تھے۔ ایسا کرنے سے یہ رات میرے کمرے میں نہیں سوئیں گے۔ یہ بیماری پوری دنیا میں بہت ہی عام ہے، لوگ اس کے بارے میں جانتے بھی ہیں۔ میں یہ نہیں چاہتی تھی کہ ہر کوئی تمہارے باپ کو پاگل کہے، اس لیے یہ بات کسی کو نہیں بتائی۔ ان کو دوائیاں بھی لا کر دیتی رہتی ہوں، چوری چوری دوائیاں کھلاتی رہتی تھی۔ یہ کچھ عرصے تک تو ٹھیک رہتے تھے، لیکن آج کل تو دوائی بھی اثر نہیں کر رہی تھی۔ اس لیے میرے دماغ میں یہی بات آئی، کیونکہ میں بھی انسان ہوں اور میں تھک گئی تھی، مجبوراً ان کی دوسری شادی کروا دی۔ لیکن لگتا ہے کہ آج میری سوتن کی بھی بس ہو گئی ہے اور اب میں خود کو مجرم محسوس کر رہی ہوں۔ میں نے اس کی بھی زندگی برباد کر دی ہے۔ اس لڑکی کا کیا قصور ہے، سمجھ نہیں آتا کہ کیا کروں۔ سچ بتاؤں تو میں خود بھی آدھی پاگل ہو گئی ہوں۔ امی رو رہی تھی، ہم امی کو تسلی دے رہے تھے کہ آپ نے اپنی طرف سے جو کچھ بھی کیا بالکل ٹھیک کیا ہے، کسی کو پتہ بھی نہیں لگنے دیا، نہیں تو سارے خاندان میں ہمارا باپ پاگل مشہور ہو جانا تھا
پھر اچانک بابا کو سامنے کا منظر دیکھ کر ہمارے قدموں تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ بابا نے سب کچھ سن لیا تھا اور ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ میری ماں کے پاس آئے اور ان سے معافی مانگنے لگے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے معاف کر دو، تم یہ سب کچھ برداشت کرتی رہی، میں اپنا علاج کرواؤں گا، میں کسی کو بھی تکلیف نہیں پہنچا سکتا، تمہیں بھی تکلیف نہیں دینا چاہتا، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں اپنی دوسری بیوی کو چھوڑ دوں گا کیونکہ میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ میری امی نے کہا کہ آپ نے اسے چھوڑنا نہیں ہے بلکہ اسے بھی اپنے ساتھ ہی رکھنا ہے، مگر وہ لڑکی خود ہی میرے بابا کے ساتھ رہنے سے انکاری ہو گئی تھی، اس نے اپنے گھر سے واپس آنے سے بھی انکار کر دیا تھا، طلاق کا مطالبہ کر دیا، اور جب وہ خود ہی طلاق مانگ رہی تھی تو ہم کیا کر سکتے تھے؟ بابا نے اسے طلاق دے دی اور اپنا علاج کروایا۔ اب بابا بالکل ٹھیک رہتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ چل گیا ہے کہ میرے ساتھ کوئی مسئلہ ہے، اسی لیے وہ خود بھی احتیاط کرتے ہیں۔ ہمارے گھر کے حالات پھر سے پہلے جیسے ہو گئے ہیں اور میرے نزدیک سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے۔